جس کی زبان قابو میں نہیں، وہ تو انسان ہی نہیں ہے، گالی کا جواب گالی ہوتا ہے؟ میرے نبی نے کبھی گالی دی کسی کو؟ اِنَّهُ لَصَاحِرٌ كَذَّابٌ، آپ نے جواب دیا کہ کوئی بزرگ کتنا ہی عظیم ہو، وہ کمی سے خالی نہیں ہو سکتا ہے، لہذا جڑنے کے لیے صرف میرے نبی کی ہستی ہے جو ہر عیب سے اللہ ان کو پاک بنائے، لہذا اگر یہ تم کرو گے تو ساری دنیا کی محبت تمہارے دل میں آئے جائے، سب سے نفرت مٹ جائے گی۔ میں اختلاف کرتا ہوں، جھگڑا نہیں کرتا ہوں، اختلاف کرتا ہوں، جھگڑا نہیں کرتا ہوں، لہذا مجھے سب سے محبت ہے، یہی آپ میں دیکھنا چاہتا ہوں۔